السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بیس وقت حاضر دینی معلومات یوٹیوب چینل پر آپ تمام حضرات سے گزارش ہے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں میں ایک بہترین ناشریف کے چند اشعار پیش کرتا ہوں اللہ ظفر فرمائے کہ درود و سلام درود و سلام درود و سلام درود و سلام لبوں پر سجا درود و سلام لبوں پر سجا سجاؤ اندھیرا مٹانے حضور آ گئے اٹھو مومنوں اپنے اٹھو مومنوں اپنے دامن کو بھر لو اٹھو مومنوں اپنے دامن کو بھر لو عرب پر در بنانے حضور آ گئے ہیں اٹھو مومنوں اپنے دامن کو بھر لو مقدر بنانے حضور آ گئے ہیں اٹھو مومنوں اپنے دامن کو بھر لو مقدر بنانے حضور آ گئے ہیں کہ ہرن قید میں رہے کہ اٹھلا رہی تھی ہرن قید میں رہے کہ اٹھلا رہی تھی یہ کہہ کے بچوں کو سمجھا رہی تھی ہرن قید میں رہے کہ اٹھلا رہی تھی یہ کہہ کے بچوں کو سمجھا رہی تھی میرے پیار بچوں میرے پیار بچوں ذرا مسکراؤ کہ ہم کو چھڑانے میرے پیار بچو ذرا مسکراؤ کہ ہم کو چھچانے حضور آ گئے ہیں وہ سیر بطور خاص خاص سماعت فرمائے کہ درودوں کی سما لبوں پر سجاؤ اندھیرا سہانی گھڑی اور یہ پچھلا پہر ہے سہانی گھڑی اور یہ پچھلا پہر ہے تبسم کا دامن وہ دیکھو کمل ہے سہانی گھڑی اور یہ پچھلا پہر ہے تبسم کا دامن وہ دیکھو کمل ہے مدینے کے زروں ستاروں سے کہہ دو مدینے کے زروں ستاروں سے کہہ دو جرا جگمگاؤ حضور آ گئے ہیں مدینے کے زروں ستاروں سے کہہ دو جرا جگمگاؤ حضور آ گئے ہیں درودوں کی سما لبوں پر سجاؤ اندھیرا مٹانے
को बदलो, उठो मोमिनो अपने दामन को बदलो, मुकर